अज़ीज़ों मसीह में आप सबकी सलामती हो। रोज़ों के अयाम में हम पास्टर सरफराज रहमत के साथ मिलकर रोज़ कुछ न कुछ सीखेंगे ताकि हमें रूहानी ग़िज़ा हासिल होती रहे। आज का ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर एक सवाल पर मुहित है। आइए पास्टर सरफराज से बातचीत करते हैं और कलाम की तरफ आगे बढ़ते हैं। मसीह खुदाउन के अजीम और बरकत नाम में आप सबको सरफराज रहमत का सलाम पहुँचे। मैं खुदाउन का शुक्र अदा करता हूँ इस बात के लिए कि खुदाउन अपने जलाल के लिए, अपने बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल और खर्च कर रहा। रोज़े के ऊपर कुछ बात करते हैं कि रोज़ा क्यों रखना चाहिए। आइए आज इसी के ऊपर बात करते हैं और यशायाह की किताब उसका 58वां बाब आपके सामने आज तलावत करूँगा। किताब मुक़द्दस में उसकी 58वां बाब यशायाह की किताब और आयत नंबर 4 में यूँ लिखा है, देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलमे बाला पर सुनी जाए। क्या ये वो रोज़ा है जो मुझे पसंद है? ऐसा दिन कि उस आदमी अपनी जान को दुख दे और अपने सर को जौ की तरह झुकाए और अपने नीचे टाट ओढ़े और राख बिछाए। क्या तू इसको रोज़ा और ऐसा दिन कहेगा जो खुदा को मकबूल हो? क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ी जाएं और जुए के बंधन खोले जाएं और मजलूमों को आज़ाद करें, बल्कि हर एक जुए को तोड़ डालें? क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखे को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं घर में लाए और जब किसी को नंगा देखे उसे पहनाए और तू अपने हम जिन्स से रुपोशी ना करे? तब तेरी रोशनी सुबह की मानित फूट निकलेगी और तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। तेरी सदाकत तेरी हरावल होगी और खुदावन का जलाल तेरा चंडावल होगा। तब तू पुकारेगा और खुदावन जवाब देगा, तू चलाएगा और वो फरमाएगा मैं यहाँ हूँ। अगर तू जुए को और उंगलियों से इशारा करने को और हर ज़ैगोई को अपने दरमियान से दूर करेगा, अगर तू अपने दिल को भूखे की तरफ मायल करे और आज़ाद दिल को आसूदा करे, तो तेरा नूर तारीकी में चमकेगा और तीरगी दोपहर की मानिंद हो जाएगी। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन, हालेलुया। यहाँ पर खुदा का जो जिंदा कलाम आपके सामने पढ़ा गया है, रोज़े की अहमियत को बयान किया गया है कि खुदा किस तरीके से हमारी ज़िंदगी से ये चाहता है कि हम उसके जलाल के लिए इस्तेमाल और ख़र्च हों। एक और बात मैं रोज़े के तल्लक से आज आपके सामने ये करना चाहता हूँ कि खुदा हमें इस रोज़े के तल्लक से किस तरीके से अपने लिए इस्तेमाल और खर्च करना चाहता है और खुदा हमें रोज़े की अहमियत को क्यों उजागर करने के लिए तहरीक देता है कि हम खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल और खर्च हों। दरअसल रोज़ा जो है वो खुदा के जलाल के लिए, उसकी कुर्बत में बढ़ने के लिए लोग रखते हैं। रोज़ा खुदावन की खोई मोहब्बत को हासिल करने के लिए रखा जाता है। रोज़ा आजिज़ी और इंकिसारी में खुदा तक रसाई करने के लिए रखा जाता है। रोज़ा दरअसल अपनी खोई हुई मोहब्बत खुदा में दोबारा बहाल करने के लिए रखा जाता है। रोज़ा किसी न किसी खुदा के प्लान और मंसूबे में जिसमें खुदा ने हमें बुलाया हुआ है, उसमें असर नो खुदा से मदद लेकर खुदा के काम करने के लिए अपने आप को तैयार किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, खुदा यीशु मसीह को किसी रोज़े की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन यीशु मसीह दरअसल हमारे लिए एक रोल मॉडल बना है। यीशु मसीह ने हमें जो तालीम देनी थी वो जिस्म में रहकर अपना नमूना हम पर छोड़कर गया है कि हम उसके नक्शे कदम पर चले। ठीक है, तो यीशु मसीह ने जो रोज़ा रखा दिन और रात का, वो एक रोज़ा रखा था और यीशु मसीह के सामने एक बहुत बड़ा प्लान था जो खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को दिया था कि इसको जाकर तूने पूरा करना है। खुद यीशु मसीह दरअसल खुदा का वो कलाम है जो ज़मीन पर जिस्म इख्तियार करके आया और खुदा के कलाम को खुदा अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से ज़मीन पर पूरा करना चाहता था। इसीलिए खुदा के बेटे ने ज़मीन पर 40 दिन बियाबान में
گزار کر خدا کے ساتھ اپنے رابطے کو، خدا کے ساتھ اپنے آپ کو سٹرونگ کر کے اور پھر اپنے منصوبے پر کام شروع کیا۔ جو حوالہ آپ کے سامنے آج پڑھا گیا ہے، یسایا کی کتاب اس کا 28واں باب، اس میں انہی باتوں کا ذکر ہے کہ کیا خدا ایسا روزہ پسند نہیں کرتا جس میں جو ہے وہ خدا یہ چاہتا ہے کہ بندھن کھولے جائیں، جوئے توڑے جائیں، آزاد کیا جائے لوگوں کو، اور بھوکے کو روٹی کھلائی جائے، اور جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ ہر قسم سے آزادی دی جائے۔ اور یسوع مسیح نے زمین پر آ کر غریب لوگوں میں، نادار لوگوں میں، یسوع مسیح نے ایسے لوگوں کی طرف جانا پسند کیا جو معاشرے کے رد کیے ہوئے لوگ تھے، اور خدا یسوع مسیح ان کے درمیان جا کر انہیں ان لوگوں سے آزاد کراتا رہا جو ان کے اوپر بھاری جوئے رکھ کر انہیں جو ہے وہ اذیت اور پریشانی میں مبتلا کرتے تھے۔ یسوع مسیح کے آنے کے بعد ایک عام آدمی کی سنی گئی، یسوع مسیح کے آنے کے بعد ایک عام آدمی کی رسائی خدا تک ہونا شروع ہو گئی، اور یہ خدا یسوع مسیح نے روزے میں اپنے آپ کو ان باتوں کے لیے سٹرونگ کیا کہ وہ وہاں پر جائے گا جہاں پر ان کی ضرورت ہے، جہاں پر لوگوں کو ضرورت ہے۔ دیکھیں، اس معاشرے میں عام آدمی کو کوئی نہیں پوچھتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح جب زمین پر آیا ہے، اس نے آ کر ایک عام آدمی تک رسائی کی ہے، اور میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے آ کر واقعی میں، جو کہ یہاں پر لکھے نا، خدا کیسا روزہ ہماری زندگی میں چاہتا ہے، وہی آ کر خداوند یسوع مسیح نے جو ہے وہ پورا کیا۔ 6 آیت میں، یسایا 58 باب کی 6 آیت میں لکھے، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑی جائیں۔ یسوع مسیح نے آ کر ظلم کی زنجیروں کو توڑا، ان کے جوئے اور بندھنوں کو توڑا، مظلوموں کو آزاد کیا، اور ان کے جوئے ان کے اوپر سے ہٹا دیے۔ پھر بھوکوں کو یسوع مسیح نے کھانا کھلایا، مسکینوں کو اس نے، جو آوارہ پھرتے تھے، یسوع مسیح نے انہیں اپنے پاس بلایا، اور یسوع مسیح نے اپنا آرام انہیں دیا۔ یسوع مسیح نے جو ننگے تھے انہیں پہنایا، یسوع مسیح نے جو اندھے تھے انہیں آنکھیں دی، یسوع مسیح نے جو بیمار تھے انہیں چنگائی دی۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج ہر کھاتے پیتے کو ہر کوئی آدمی پوچھتا ہے، لیکن مبارک وہ ہیں جو کسی غریب کے پاس، مسکین کے پاس، جس کے پاس کچھ نہیں ہے، اس کے پاس جائے۔ اگر میں یہ کہتا ہوں، اگر آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو ضرور روزہ رکھیے، لیکن ایک بات کریے، اس دن کی روٹی اگر آپ کسی دوسرے کو کھلائیں گے تو آپ کا روزہ، آسمانی باپ کہتا ہے، وہ آسمان پر پورا ہوگا۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ سارا دن اپنے بدن کو دکھ دیں اور اس کا حاصل کچھ نہ ہو۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ اس دن کی روٹی اگر آپ کسی بھوکے کو کھلائیں تو آپ کا روزہ آسمانی خدا قبول کرے گا۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، روزے کا مقصد آپ کے بدن کو دکھ دینا نہیں ہے، روزے کا مقصد خدا کے پلان میں اپنے آپ کو فٹ کرنا، اپنے آپ کو عاجز کرنا، اپنے لیے آسمان کو کھولنا اور اپنی آواز دال میں بالا تک پہنچانے کا نام ہے۔ اور وہ روزہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے سامنے ایسا پیش کریں کہ خدا کو پسند آ جائے، اور آپ کے لیے خدا کہے، میں یہاں ہوں، اے میرے بیٹے، میں یہاں ہوں اور میں تیری آواز کو سنتا ہوں۔ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، میں زیادہ آگے بات نہیں کر سکتا، لیکن پھر اس پر بات کریں گے۔ خداوند آپ سب کو اس کلام کے سلسلہ بڑی برکت بخشے، اور میں چاہتا ہوں اگر آپ روزہ رکھیں تو کسی مقصد کے لیے رکھیں۔ جیسے 84 ایئرز کی ایک عورت جو کہ یسوع مسیح کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اس ہیکل میں رہتی تھی، اور پھر وہ روزے اور دعا میں، ورشپ میں، پرستش میں اپنا وقت گزارتی تھی، اور وہ خدا کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ پرستار تھی خدا کی، روزے اور دعا میں پرستش کرنے کے لیے خدا سے مدد مانگتے ہیں۔ ایسے ہی آپ دیکھیں کہ خداوند کے بندوں نے بہت ساری جو ہے وہ اس طرح کی زندگی گزاری جس میں انہوں نے اپنے آپ کو جو کی طرح جھکایا۔ جیسے آپ دیکھیے نینوا کے شہر میں لوگ راکھ اور ٹاٹ میں اپنے آپ کو توبہ کر کے انہوں نے زمین پر اپنے آپ کو چھوٹا بنا دیا، اور خدا نے ان کی آواز کو سنی اور خدا نے انہیں برباد کرنے سے روک لیا۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، بات یہ ہے کہ آپ کون سا مقصد سامنے رکھ کے خدا کے سامنے جا رہے ہیں۔ محض اپنے بدن کو دکھ دینا روزہ نہیں ہے، بلکہ آگے اپنا کوئی مقصد رکھیں اور خدا آپ کو اس میں کامیاب کرے گا۔ گاڈ بلیس یو آل، اور خدا آپ سب کو برکت دے، اور میرا ایمان ہے اس کلام کے وسیلہ ہم سب برکت پائیں گے۔ خدا آپ کے ساتھ ہو۔ میں گاڈ بلیس یو آل۔ اپنا وقت دینے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ خداوند آپ کو ہمیشہ سلامت